مولانا مصطفیٰ رضی اللہ عنہ جنہیں مفتی اعظم ہند کہا جاتا ہے رحمتہ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پر کہا کہ ہم بریلوی نہیں ہیں۔ کیا کہا؟ ہم بریلوی نہیں ہیں، ہم اہل سنت ہیں۔ کیا ہے؟ ہم اہل سنت ہیں، ہم اہل سنت ہیں۔ دیوبندی دیوبند میں رہنے والے کو کہتے ہیں، اور بریلوی بولیے بیجاپور میں رہنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ بیجاپوری۔ حیدرآباد میں رہنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ حیدرآبادی۔ دلی میں رہنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ دہلوی۔ یہی نام ہوتے صاحب۔ اب بدقسمتی سے ان دونوں ناموں کو فرقوں کے نام دیے گئے، فرقوں کے نام دیے گئے۔ ہم اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ نہ ہم ادھر والے ہیں نہ ہم ادھر والے ہیں، ہم تو خواجہ کے ہندوستان والے ہیں۔ مذاکرہ ہے یہاں نعرے، ابھی نعرے پر بھی ایک سوال ہے کہ نعرہ غور کے زمانے میں لگا تھا، اس کا بھی جواب دینا ہے۔ ہم سنی ہیں، بولیے کیا ہے ہم؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ انتہائی میری امت 73 فرقوں میں پڑ جائے گی، 72 جہنم میں جائیں گے، ایک فرقہ جنت میں جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا کہ وہ ایک فرقہ، وہ ایک جماعت کون سی ہوگی؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ماں انا علیہ و صحابی، وہ ایک جماعت، وہ ایک فرقہ جو جنت میں جائے گا وہ میرے اور میرے صحابہ کے راستے پر چلنے والا فرقہ ہوگا۔ اسی صحابہ کے اور حضور کے راستے پر چلنے والے فرقے کو اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہا ہوں۔ کل کے دن یہ نہ کہنا کہ تنویر آشف صاحب نے اپنے آپ کو بریلوی نہیں کہا۔ میں اللہ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ میں بریلوی نہیں ہوں۔ میں بریلوی نہیں ہوں۔ اعلیٰ حضرت کے بیٹے نے خود کہا کہ میں بریلوی نہیں ہوں، بلکہ ایک موقع پر تو مولانا اختر رضا خان صاحب غریب، انہوں نے ہے نا، آپ نے بھی پڑھا ہے وہ کیا روایت ہے کہ یہ کہے تھے حج کے لیے، حج کے لیے تھے وہاں، مطلب یہ علماء عرب نے ان کو سوال کیا ان سے کیا بریلوی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں بریلوی نہیں ہوں، میں سنی حنفی ہوں۔ کیا کہا میں؟ سنی آن ریکارڈ ساری باتیں، سنی حنفی ہوں۔ میری ذمہ داری تھی میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا۔ تو آپ بکھیڑوں میں پڑھنے کے بجائے ہم آپ مل کر کے، یہ سوال بڑا اچھا ہے، مطلب یہ کہ آدھی دنیا مشرک ہوگی آدھی دنیا کافر ہوگی۔ ہم اللہ کا شکر ہے کہ اللہ والوں کے صوفیہ کے ماننے والے ہیں، اللہ والوں کے صوفیہ کے ماننے والے ہیں نا، ہم سب ادھر آپ سامنے آئیے، اللہ والوں کے صوفیہ کے ہم ماننے والے ہیں۔ ہمارے ہاں دین اسلام میں داخل کیا جاتا ہے، خارج نہیں کیا جاتا، بولیے خارج نہیں کیا جاتا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر کفر کا فتویٰ دے دینا، دار اسلام سے خارج کر دینا اور اس کو مسلمان ہی نہیں کہنا، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر جو سمجھ میں فروئی مسائل ہیں، مسائل میں لے کر کے۔ ہاں اتنی بات ضرور کہتا ہوں کہ عقیدے میں رائے کے دانے کا برابر اختلاف برداشت ہے۔ صحیح کہہ رہا ہوں فضا؟ عقیدے میں رائے کے دانے کا اختلاف برداشت نہیں، بالخصوص حضور علیہ السلام کے ادب کی بات جب آ جاتی ہے، حضور کے تعظیم کی بات آ جاتی ہے، حضور کے رسپیکٹ کی بات آ جاتی ہے۔ آج ہم آپ لڑ رہے ہیں سلمان رشدی سے، کیوں؟ میرا سوال ہے، ہم آپ لڑتے ہیں تسلیمہ نظرین سے، کیوں؟ ہم سب کا اختلاف ہے ڈنمارک کے کارٹونسٹ سے، کیوں؟ وہ کسی گستاخ نے مطلب یہ کہ وہ کی تھی کملیش تیواری، کملیش تیواری، کملیش تیواری سے ہم اختلاف کرتے، ہر مسلمان سے اپنا دشمن سمجھتا ہے، کیوں؟ بولیے، بولیے، آپ بولیے۔ انہوں نے حضور کی شان میں گستاخی کی ہے، اور اگر حضور کی شان میں گستاخی کوئی داڑھی ٹوپی والا کرے، کوئی قرآن حدیث کا نام لے کر کے کرے، حضور کی شان میں گستاخی بے ادبی اگر کوئی داڑھی ٹوپی والا کرے، قرآن حدیث کا نام لینے والا کرے، حضور کا رسپیکٹ پاما کرے، حضور کا ادب ختم کر دے، حضور کی گستاخی کرے، حضور کی بارگاہ میں بے ادبی کرے، تو ہم اہل سنت کو سب گوارا ہے، مگر حضور کی شان میں رائے کے دانے کے برابر گستاخی اور بے ادبی گوارا نہیں ہے۔ وہ کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی مکتب ذکر کا عالم ہو، اگر اس کی تقریر سے،
یا تحریر سے یا کتاب سے یا قلم سے یا زبان سے حضور کی شان میں ادنا سی بھی گستاخی ظاہر ہوتی ہو تو وہ دنیا والوں کے نزدیک سب کچھ ہو سکتا ہے، مگر اللہ اس کے حضور کی بارگاہ میں وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، مگر گستاخی کنفرم ہو، گستاخی ہے نا، مگر گستاخی کنفرم ہو اسے اصل مسلمان نہیں کہا جائے گا، اسے مسلمان نہیں کہا جائے گا۔ تو یہ اچھی طرح سے اسے یاد رکھیں۔ دوسرا سوال انہوں نے یہ کیا کہ علماء بریلی میں اہل علم کی تعداد بہت کم ہے اور تنگ نظری بہت زیادہ، مسلمانوں کو ہی کافر کہنے میں اتنے آگے کیوں ہیں؟ میں نے پہلے ہی آپ کو کہہ دیا کہ ہم لوگ بریلی نہیں ہیں، بولیے ہم لوگ بریلی نہیں ہیں۔ اب یہ سوال انہیں سے کیا جائے جو اپنے آپ کو بریلوی کہتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے کہا نا کہ ہمارے یہاں سب صوفیاء اولیاء کے ماننے والے، یہاں باہر نہیں کرتے، اگر خانقاہ ہاشمی کا دروازہ مخصوص لوگوں کے لیے کھلا ہوتا تو آج آپ میں سے بہت سارے نہ آتے، آپ میں سے بہت سارے نہ آتے، مخصوص لوگوں کے لیے کھلا رہتا۔ تو ہمارے حضرت ہاشم پیر صغیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ہمیں جو تعلیم دی، ہمارے بزرگوں نے جو تعلیم دی صوفیاء نے، وہ تعلیم یہ ہے کہ ان کے گھر کا بھی دروازہ ہمیشہ کھلا رہا، بزرگان دین کا، ان کی خانقاہوں کا دروازہ بھی ہمیشہ سب کے لیے کھلا رہا، اور ان کے دل کا بھی دروازہ سب کے لیے کھلا۔ ارے بھائی، کوئی اگر کنفیوژن کا شکار ہے، یہ صحیح ہے کہ وہ صحیح ہے، یہ حلال ہے کہ حرام ہے، شرک ہے کہ بدعت ہے، وہ مخمصے کا شکار ہے، کنفیوز ہے وہ، جب تک ہمارے پاس آئے گا نہیں تو اس کا کنفیوژن دور کیسے ہوگا؟ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہوا ملے، پنکھے سے دور رہیں گے تو ہوا ملے گی یا پنکھے کے نیچے بیٹھیں گے تو ہوا ملے گی؟ بولیے، پنکھے کے نیچے بیٹھیں گے تو ہوا ملے گی۔ تو بزرگوں نے ہمیں یہی سمجھایا کہ اگر کسی کے اندر غلط فہمی ہے، کسی کے اندر نہ سمجھیے تو اسے بھگاؤ مت، بولیے اس کو روکو مت، آنے دو جب وہ آئے گا پنکھے کے نیچے بیٹھے گا اور آپ پیاری میٹھی گفتگو کریں گے، اللہ کا فضل و کرم ہوگا، رحمت کی بارش ہوگی، اور اسی پنکھے میں رحمت کی ہوا جب پھولے گی، اسی پنکھے سے جب رحمت کی ہوا جب چلے گی تو سارے اعتراضات دل دماغ سے نکل جائیں گے، اور انشاءاللہ باذن اللہ وہ صاف ستھرا دل بنا کر کے ایک اچھا اور بہترین مسلمان بن کر کے آپ کی مجلس سے واپس ہو جائے گا، آپ کی مجلس سے واپس ہو جائے گا۔ ہم اللہ والوں کے صوفیاء کے ماننے والے۔ اب اس میں درود شریف سے متعلق ایک سوال تھا کہ درود شریف کا منکر کون ہے؟